अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। सबसे पहले तो आप सबको बहुत मुबारक हो अपनी नई जमात में आने के लिए। आप सब ने बहुत मेहनत की और अच्छे नंबरों से पास हो गए। आप सबको बहुत मुबारक हो और नई जमात में आने के लिए खुशामदीद। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कोरोना जैसे हालात में हम घर में ही अपना नए साल का आगाज़ कर रहे हैं, तो कोई बात नहीं, लेकिन आप लोगों ने कोरोना से बचने के लिए एहतियाती तदाबीर ज़रूर करनी है। बाहर निकलते हुए मास्क का इस्तेमाल करना है और बिला ज़रूरत तो घर से बाहर बिल्कुल भी नहीं निकलना, ठीक है। और अपनी आँख, नाक और मुंह को हाथ लगाने की कई दफ़ा हमें आदत होती है, तो अब तो बिल्कुल भी नहीं लगाना। और छींक आते हुए आपने कोहनी का इस्तेमाल करना है, हाथ नहीं आगे रखना, टिशू या रुमाल रखना है। और अगर टिशू या रुमाल पास नहीं है तो आपने कोहनी का इस्तेमाल करना है, ठीक है। और जिससे ज़ुकाम हो उससे आप लोगों ने दूर रहना है। और अगर आपको ज़ुकाम है तो आपने मास्क पहने रखना है और दूर रहना है, ठीक है, ताकि दूसरे भी इससे बच सकें। और घर से बाहर जाने की तो बिल्कुल भी ज़िद नहीं करनी, ठीक है। तो आज हम एक कहानी पढ़ेंगे। आज हम पढ़ने का काम नहीं करेंगे, सिर्फ कहानी सुनेंगे, ठीक है। कहानी बहुत मज़े की है। कहानी का नाम है इरगट गिरगट। इरगट गिरगट। गिरगट पता है आपको क्या होता है? गिरगिट एक ऐसा जानवर होता है जिसमें जो अपना रंग बदल लेता है। जिस जगह पर भी जाता है ना, उसका रंग तब्दील हो जाता है, ठीक है। तो हम अपनी कहानी शुरू करते हैं। इरगट गिरगिट, ये है इरगट। और गिरगिट क्या होते हैं आगे जाके देखते हैं। इरगट गिरगट दूसरे गिरगिटों से बहुत मुख्तलिफ था। जब वो सब हरे पत्ते पर बैठते तो उनका रंग हरा हो जाता, और जब वो पीली रेत पर खड़े होते तो वो खुद भी पीले हो जाते। जब वो नीले तालाब पर तैरते तो नीले नजर आते। वाह, क्या बात है, वो उनके तो रंग ही तब्दील हो जाते थे। ये देखें, ये हरे दरख्त पर है ना, तो इसका रंग हरा हो गया है। ये पीली रेत पर है तो इनका रंग पीला हो गया। और ये देखें, नीले तालाब में इनका रंग नीला हो गया है। हरी घास में ये देखें हरे हैं। और लेकिन ये क्यों लाल रंग का है? ये क्यों सबसे मुख्तलिफ है? चलें आगे देखते हैं कि ये क्यों मुख्तलिफ है। लेकिन इरगिट के साथ ये ना होता। इरगिट जब हरे पत्तों पर बैठता तो उसका रंग लाल हो जाता। हाँ, लाल क्यों हो जाता? जब वो पीली रेत पर खड़ा होता तो उसका रंग जामुनी हो जाता। जब ये पीली रेत पर जाता तो दूसरे गिरगिटों का रंग पीला हो जाता और इसका रंग जामुनी हो जाता। ये क्यों मुख्तलिफ था दूसरे जानवरों से? अब इरगट नीले तालाब पर तैरता तो वो नारंगी नजर आता। नारंगी रंग का आपको पता है ना, तो ये देखें, ये नारंगी रंग का नजर आ रहा है। बाकी सब नीले हैं, ये नारंगी रंग का नजर आ रहा है। इरगिट ये सब जानबूझकर नहीं करता था। वो तो चाहता था कि वो दूसरे गिरगिटों की तरह ही रहे, लेकिन वो बेबस था क्योंकि उसका रंग हमेशा माहौल से मिलने की बजाय मुख्तलिफ हो जाता। कभी तो इरगिट को बहुत डर लगता, क्योंकि वो जानता था कि खतरे में वो अपना रंग बदल कर छुप नहीं सकता। कितने दुख की बात है कि वो छुप भी नहीं सकता था। वो बहुत परेशान रहने लगा था। दूसरों से मुख्तलिफ होने की वजह से इरगिट तन्हा महसूस करता था। सारे एक जैसे होते थे ना, तो वो सब आपस में दोस्त बन जाते थे। तो वो बेचारा मुख्तलिफ नज़र आता था, उसे कोई पूछता ही नहीं था। वो बेचारा अकेला महसूस करता था खुद को। वो बहुत परेशान रहने लगा था। दूसरे छोटे गिरगिटों के साथ ना खेलता, क्योंकि वो हमेशा नुमायां हो जाता। वो सोचता था कि इनके दरमियान उसकी कोई जगह नहीं थी, ख़ास तौर पर जब वो अपना पसंदीदा खेल रंग बदलो और ढूंढो खेलते।
رنگ بدلو اور ڈھونڈو وہ کھیل کھیلتے تھے جس میں وہ چھپ جاتے تھے، یعنی جس جگہ پر بھی ہوتے تھے ان کا رنگ ویسا ہو جاتا تھا تو وہ چھپ جاتے تھے، اور یہ چھپ بھی نہیں سکتا تھا کیونکہ اس کا رنگ تو مختلف ہو جاتا تھا، تو یہ پکڑا جاتا تھا۔ ایک دن چھوٹے گرگٹوں نے سوچا کہ وہ جنگل سے نکل کر باہر کی دنیا دیکھیں۔ ارگٹ کا بھی جی چاہا، وہ چھپتے چھپاتے ان کے پیچھے ہو لیا، وہ چھپتے چھپتے ان کے پیچھے چلا گیا۔ یہ دیکھیں یہ دوسرے گرگٹ جا رہے ہیں تو یہ گرگٹ ان کے پیچھے جا رہا ہے، کیونکہ وہ تو اس کو دوست نہیں مانتے تھے نا، وہ خود بھی محسوس کرتا تھا کہ میں ان سے مختلف ہوں، تو وہ خود بھی پریشان رہتا تھا۔ چھوٹے گرگٹ بہت دیر تک چلتے رہے۔ تھوڑی دیر بعد ان کو احساس ہوا کہ وہ تو کھو گئے ہیں، کھو گئے ہیں۔ چھوٹے گرگٹ ڈرنے لگے اور ارگٹ بھی ڈرنے لگا۔ وہ تو چھپا ہوا تھا لیکن پھر بھی اسے سمجھ آ گیا کہ یہ کیا، ہم تو گم گئے ہیں۔ ارگٹ ایک بڑے پتھر کے پیچھے چھپا رہا، لیکن کچھ عرصے بعد اکیلا نہ رہا گیا۔ وہ پتھر کے پیچھے سے نکلا اور چھوٹے گرگٹوں نے اسے فوراً دیکھ لیا۔ وہ حیران تھا کہ اس کو دیکھ کر سب بہت خوش ہوئے۔ عجیب بات تھی، گرگٹ اتنے پریشان تھے لیکن جب انہوں نے گرگٹ کو دیکھا تو وہ سب خوش ہو گئے۔ اسے بہت عجیب لگا کہ سارے مجھے دیکھ کے اتنے خوش ہو رہے ہیں۔ اب جنگل میں سب والدین پریشان تھے، بچوں کو گئے بہت دیر ہو گئی تھی۔ جب پریشانی پر قابو نہ پا سکے تو سب مل کر چھوٹے گرگٹوں کو ڈھونڈنے نکلے۔ بچے گم جاتے ہیں تو والدین پریشان ہو جاتے ہیں نا، تو ان کے والدین بھی پریشان ہو گئے کہ اتنی دیر ہو گئی ہے بچے گھر کیوں نہیں آئے، تو پریشانی کی وجہ سے پھر وہ انہیں ڈھونڈنے نکل گئے۔ اب یہ لال ریت پہ لال رنگ کے گرگٹ نظر آ رہے ہیں، وہ بہت دور تک چلتے رہے لیکن چھوٹے گرگٹوں کا کوئی نشان نظر نہیں آیا۔ جب گھبراہٹ بہت زیادہ بڑھ گئی تو امید جاگی۔ بہت دور ایک ہرا نقطہ دکھائی دیا۔ وہ بڑے پریشان ہو گئے، سارے کے مل کیوں نہیں رہے، کیونکہ ایک تو جگہ ایسی تھی کہ جہاں وہ کھڑے ہوتے تھے ان کا رنگ ویسا ہی ہو جاتا تھا، تو وہ پہچانتے کیسے کہ یہ ہمارے بچے ہیں اور کہاں ہیں، کیونکہ رنگ میں نظر ہی نہیں آتا تھا دور سے۔ لیکن پھر انہوں نے دیکھا کہ وہاں انہیں ہرا نقطہ دکھائی دیا، اس کا مطلب ہے کہ انہیں کوئی امید جاگی کہ وہاں ہرے رنگ کا کچھ ہے۔ وہ تو ارگٹ ہے۔ جب انہوں نے دیکھا تو ارگٹ ہرے رنگ کا، آگے آئے تو دیکھا تو کہتے وہ تو ارگٹ تھا۔ اس کے مختلف رنگ کی وجہ سے چھوٹے گرگٹ خیریت سے ڈھونڈ لیے گئے۔ سب بہت خوش تھے، اب ان کا رنگ ایک جیسا تھا تو وہ زمین بھی ویسی تھی تو نظر ہی نہیں آئے، لیکن اس کا رنگ مختلف تھا تو دور سے ہی نظر آ گئے۔ آگے آ کے یہ تو ارگٹ تھا۔ اب کیا جی، ایک مہم سے بھرپور دن کے بعد اپنے گھر لوٹے۔ اس مرتبہ ارگٹ سب کے ساتھ فخر سے چلا۔ اس کا رنگ تو الگ تھا لیکن اب ان سب میں اس کا ایک خاص مقام تھا۔ اب مختلف ہونے کی وجہ سے اس کو اپنے اوپر فخر تھا۔ ہاں جی، اسے اپنے اوپر فخر تھا۔ کیوں فخر ہونے لگا؟ پہلے وہ شرمندہ ہوتا تھا کہ میرا رنگ مختلف ہے، اور وہ سوچتا رہتا تھا کہ میں ان سب سے کیوں مختلف ہوں۔ وہ کسی سے گھلتا ملتا بھی نہیں تھا، سوچتا رہتا تھا کہ یہ میرے بارے میں کیا سوچتے ہیں۔ لیکن جب اتنی پریشانی کا وقت آیا تو یہی تو اس کے کام آیا۔ سب نے انہیں ڈھونڈ لیا، ارگٹ کی وجہ سے باقی گرگٹ بھی مل گئے تو سارے اس کے دوست بن گئے۔ پھر وہ فخر محسوس کرنے لگا کہ میں سب سے مختلف ہوں۔ پہلے وہ پریشان رہتا تھا کہ میں کیوں مختلف ہوں۔ اس لیے ہمیں بھی چاہیے کہ ہم
اگر کسی سے مختلف ہیں تو اس میں ہم پریشان کیوں ہوتے ہیں؟ ہمیں تو اللہ کا شکر ہر حال میں ادا کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ کی ہر کام میں کوئی نہ کوئی بہتری ہوتی ہے۔ اب اگر یہ گرگٹ بھی ان کے جیسا ہوتا تو ماں باپ تو انہیں کبھی نہ ڈھونڈ پاتے، لیکن صرف اسی کی وجہ سے ڈھونڈا۔ یہ تو اللہ تعالیٰ کی بہتری تھی نا ہر کام میں، اس لیے ہمیں ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ آپ سب نے اپنا بہت خیال رکھنا ہے، اور یہ کہانی غور سے سننے کے بعد اپنے گھر والوں کو بھی سنانی ہے اور بتانا ہے کہ آپ نے اس کہانی سے کیا سبق سیکھا۔ ٹھیک ہے؟ اپنا بہت خیال رکھنا ہے۔ اللہ حافظ۔